मुलाकात हुई और बहुत कुछ इनसे समझने का सीखने का मौका मिला कि कैसे हम अपने आप को फ्रेश रख सकते हैं, हेल्दी रख सकते हैं और किस तरह की हमें डाइट इस्तेमाल करनी चाहिए. इसके अलावा आप होम एक्सपर्ट भी हैं माशाल्लाह. बिल्कुल, क्योंकि होम इकोनॉमिक्स की स्टूडेंट रही हूँ, वहीं से स्पेशलाइजेशन किया न्यूट्रिशन में भी, तो होम मैनेजमेंट हमारा सब्जेक्ट था. और जब हमारे लोगों को पता चला तो वो फिर एक एक्सपर्टीज में आ ही जाता है. कुछ लोग ज्यादा सीख जाते हैं तो वो फिर वो भी मेरी एक्सपर्टीज में शामिल है. अब आप जितना ज्यादा सीख चुकी हैं, आपने हमारे तमाम देखने वालों को बताना और सिखाना है. सिखाने के ये तो एक जिम्मेदारी ऐड हो जाती है. हाँ बिल्कुल, ये बहुत सही बात है कि जितना फैलाएं उतना आप खुद सीख रहे होते हैं. एक अल्फाज को जितना डिस्कस करते जाएंगे वो आपका तलफ्फुज उसका उतना ही अच्छा होता चला जाता है. बिल्कुल इसी तरह. जी बिल्कुल. जहाँ पर हमने लूज की बात है तो मैं फिर आपकी तरफ आना चाहूंगी कि रमजानुल मुबारक का बाबरकत महीना है. आप तो खूबसूरत दिखती हैं. देखिए, जब आप बात कर रहे हैं खूबसूरती की, जब आप बात कर रहे हैं अपने आप को कैसे आप अच्छा दिखा सकते हैं, रख सकते हैं, तो प्रैक्टिकली जब आपकी पर्सनैलिटी वैसी नहीं होगी तो लोग आप पर यकीन कैसे करेंगे? हाँ, ये बात सही है कि एक न्यूट्रिशनिस्ट अगर डाइट प्लान दे रही है, वो खुद उसको फॉलो नहीं कर रही है, तो उसके डाइट प्लान पे कोई कैसे ट्रस्ट कर सकता है? जी बिल्कुल. मैं ये फिजिक हैवी ना हो, कम से कम बात हैवी होती है. बात हैवी होनी भी चाहिए. लेकिन मैं उनकी तरफ जाऊंगी दोबारा से. ये बताइए कि अब बात इसी की डाइट की चल पड़ी है, खाने की चल पड़ी है, सेहतमंद जिंदगी की चल पड़ी है. अब क्योंकि रोजा है और रोजे में ज़ाहिर है हमारे पास दो टाइम होते हैं, एक अफ्तार का बिल्कुल और सहर शऊर. तो सहर और अफ्तार में हमें क्या लेना चाहिए कि जिससे हमारी रोजा अच्छा गुजरे, रोजा भी अच्छा गुजरे और इबादत में ज्यादा तवज्जो इबादत में और नेक अमल में रहे, बजाय इसके कि हम सिर्फ भूख. बिल्कुल फिजिकल बॉदर्ड रहे. लेकिन फिजिक इसको भी याद करना ज्यादा जरूरी है, भूख को याद करना भी जरूरी है ताकि किसी की भूख एहसास हो. फिर बिल्कुल रोजा बेसिकली मकसद ही एहसास है. लेकिन यहाँ पर ये बात आपने बिल्कुल सही कही है कि अगर आप फिजिकली फिट होंगे तो आप जो रमजान की ब्लेसिंग्स हैं उनको अच्छे तरीके से समेट सकेंगे. बहुत सारे लोगों को शिकायत होती है, मैं पहले उन पॉइंट्स पे आ जाऊं जो कंप्लेंट्स होती है. एक हेडेक का होता है कि सर में दर्द शुरू हो जाता है, 14 घंटे का रोजा है, शिद्दत की गर्मी है, तो पानी की कमी हो जाती है जिस्म में, या फिर पेट में मरोड़ उठ रही होती है. तो ये क्यों होता है रोजे में? बाकी लोग तो काफी फिट रोजा रख लेते हैं, एसिडिटी का इशू आ जाता है. तो इसकी बहुत सारी वजूहात है. सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि 14 घंटे का रोजा है तो इसके लिए आपकी, और शिद्दत की गर्मी है तो आपकी बॉडी हाइड्रेट होनी बहुत ज्यादा जरूरी है. अगर हमारे जिस्म में पानी की कमी होगी तो हम नहीं कवर कर पाएंगे 14 घंटे. तो उसके लिए एक तो ये बेस्ट है कि इफ्तार से लेकर शहूर तक आप उसको अच्छे तरीके से कवर कीजिए. कोशिश कीजिए कि हर थोड़ी देर बाद एक गिलास पानी जरूर लें. कम से कम 12 से 14 गिलास जरूर ले दें. अब वो किस तरीके से मैनेज करना है, ऐसे भी पानी नहीं पीना. जो आप खाना खा रहे हैं या जो इफ्तार कर रहे हैं उसके अराउंड आपने सिर्फ पानी नहीं पीना. जैसे हम इफ्तार कर रहे होते हैं तो इफ्तार के वक्लीमा क्या होता है कि हम इतनी शिद्दत की गर्मी लग रही होती है कि 2-3 गिलास पानी अक्सर लोगों को मैंने देखा जो कि बहुत गलत है. हाँ, जो कि बहुत गलत है. उससे क्या होता है, और फिर नमाज पढ़ने के लिए चले जाते हैं, उससे क्या होता है कि पेट पानी से ही फुल हो गया. अब जो आपने पूरे दिन में एनर्जी लूज की, न्यूट्रिशन लूज की, वो आपने अपनी बॉडी को कहीं नहीं दिया. वो 2-3 रोजे तक तो आप इस तरीके से चल जाते हैं. उसके बाद फिर आप लेथार्जिक फील करने लग जाते हैं, आपके अंदर एनर्जी खत्म हो चुकी होती है रोजों की, और फिर आप चाहते हुए भी रोजा नहीं रख पाते. तो बेस्ट जो तरीका है, जब आप रोजा खोलने बैठे हैं तो 1 गिलास पानी पिएं और 2 खजूर, और उसके बाद आपने नमाज के लिए उठना है. नमाज पढ़कर, क्योंकि जो आपने पानी पिया वो आपकी नमाज की एक्सरसाइज जो कि एक बेहतरीन अल्लाह ताला की तरफ से हमें अता की हुई है, वो उसमें कवर हो जाएगा. उसके बाद फिर आप सुकून से खाने बैठेंगे तो आपने सबसे बेस्ट होता है फ्रूट चाट. 1 सर्विंग का बोल, जो एक हमारा फ्रूट बोल एक छोटा होता है, वो लेना. अच्छा, वो भी होता है ना, लोगों को जो चीज पसंद है वो ज्यादा खाने लग जाते हैं. फ्रूट चाट बड़ा मजे का बना है. क्योंकि ये भी एक सवाल है कि फल खाने का बेहतरीन वक्त कौन सा है. तो फल खाने का बेहतरीन वक्त वो है जब आपका स्टमक एम्प्टी है, आपने सिर्फ 2 खजूरें खाई हुई और पानी पिया हुआ है. और इस वक्त जो आप नेचुरल एनर्जी लेंगे, नेचुरल एनर्जी के बारे में ये कहूंगी कि हम पका हुआ खाना जो खा रहे होते हैं उसमें क्या कहते हैं, थोड़ी सी बर्न हो चुकी होती है विटामिन्स या मिनरल्स वगैरह. लेकिन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ऐसे कि वो आप फौरन के फौरन जो न्यूट्रिएंट्स है वो फौरन आप लोग ले रहे हैं.
تو آپ نے اس وقت ایک فروٹ بول لینا ہے. فردر میں آگے کنٹینیو کرتی ہوں. میرے خیال سے آپ نے جی بالکل آپ سے یہ خوبصورت باتوں کا سلسلہ بالکل. جاری رہے گا. میں نے کہا کہ شروع میں پرابلم ہوتی ہے، لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو سر کا درد بہت شدت سے ہوتا ہے جب وہ روزہ رکھتے ہیں. سر کا درد ریما اس کی وجہ مین یہ ہوتی ہے کہ سحری آپ نے صحیح سے نہیں کی ہوئی. جو آپ کی باڈی ریکوائرمنٹس ہیں جو کہ روزے میں آپ کی نیڈ ہے کہ آپ کے انرجی لیول یا نیوٹریشن لیول آپ کا اتنا مینٹین رہے، اس کے لیے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں سحری کرتے ہی نہیں ہیں اور کہتے تھے ہم سے نہیں کھایا جاتا. جیسے افطار کیا، اس کے بعد تھوڑا بہت کھانا کھا لیا اور اس کے بعد پھر سحری میں ایک گلاس پانی پی لیا یا دودھ پی لیا. تو سحری آپ کی پراپر ایک میل ہونا چاہیے جس میں کہ دودھ بھی ضروری ہے، جس میں کہ کاربس بھی ضروری ہے، اور پروٹین اگر لے لیں تو بہت اچھا ہے. اب میں یہاں پہ ڈیفائن کرتی چلوں کیونکہ یہ تو میں اپنی زبان میں بات کر رہی ہوں. کارب سے ریلیٹڈ اگر آپ لے رہے ہیں تو وہ ایک پراٹھا، چپاتی یا بریڈ لیں گے. بریڈ ایزیلی ڈائجسٹ ہو جاتی ہے ایز کمپیئر ٹو چپاتی یا پراٹھا. تو چپاتی یا پراٹھا آپ لے رہے ہیں تو وہ فل رکھے گا آپ کو. اور وہ لوگ جو ڈائٹ پر ہیں ان کو میں سجیسٹ کروں گی کہ اب یہ رمضان کا ایک ایسا مہینہ ہوتا ہے کہ آلریڈی آپ کی باڈی ڈیٹاکسیفائی ہو رہی ہوتی ہے، آپ آلریڈی فاسٹ پر ہوتے ہیں، تو اس میں اتنی ڈائٹ کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ سحری میں بھی پراٹھا اوائڈ کریں. وہ ساری چیزیں پھر آپ کو رمضان کے بعد رکھنی ہے. اور اس کے بعد آپ نے انڈا، اگر میں بات کروں سحری میں لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ انڈا ناشتے والا کانسیپٹ لے رہے ہوتے ہیں سحری میں اور انڈا ضرور لے لیتے ہیں. اگر تو آپ نے آج کل کے روزوں میں انڈا کھا لیا تو پھر تو آپ کو پورے روزے میں پیاس تنگ کرے گی. تو انڈا نہیں لینا، اس کو ریپلیس کر دیں دہی سے. اور آئی ریکمینڈ کہ آپ دہی سے ریلیٹڈ کوئی بھی بیوریج بنا لیں. جیسے میں یوزلی گھر میں کر رہی ہوتی ہوں، میں ہمیشہ ریکمینڈ بھی کرتی ہوں کہ فروٹ لسی بنا لیں. اس میں دودھ کا بھی ٹیک چلا گیا، فروٹس کا بھی چلا گیا اور ساتھ میں دہی کا بھی چلا اس کی گیا. ریسیپی کیا جلدی سے بتائیں. اس کی ریسیپی بالکل میں یہاں پہ بناؤں گی بھی ابھی، اسٹرابیری لسی. تو وہ چیز آپ لوگ لیں گے اور وہ میں اسی وقت پھر ریسیپی بتا دوں گی. اس میں اسٹرابیریز کا انٹیک بھی جا رہا ہے، وائٹامنس جا رہے ہیں، اینٹی آکسیڈنٹس جا رہے ہیں، بہت ساری چیزیں ہوں گی جو کہ آپ کی باڈی ایک گلاس میں کم ٹائم میں آپ لے سکتے ہیں کیونکہ سحری میں ٹائم بھی تھوڑا کم ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. بہت زبردست باتیں چل اگر اب سردیاں ہوں یا گرمیاں، خاص طور پہ چونکہ اب گرمی ہے، خواتین جو ہیں وہ چولہے کے سامنے کھانا بھی پکاتی ہیں ساری. تو اس میں اب ان کو کیا کرنا چاہیے، کس طرح سے وہ مینج کریں؟ کیونکہ افطار کے لیے بھی تیاری کرنی ہے، سحری کے لیے بھی کرنی ہے، روزہ بھی رکھا ہوا ہے. تو اس میں آپ کیا اچھا، اس کے لیے تو میں اپنی نیوٹریشن ایکسپرٹیز کے ساتھ ہوم ایکسپرٹیز بھی شیئر کروں گی کہ دیکھیں اٹس آل اباؤٹ پراپر مینجمنٹ. کیونکہ ظاہر سی بات ہے اتنی شدت کی گرمی میں چولہے کے آگے اتنی دیر کھڑے رہنا کہ اگر آپ کی فیملی میں 6 لوگ بھی اگر میں منیمم آپ کے کاؤنٹ کروں، آپ کے بچے وغیرہ ملا کے، اگر تو جوائنٹ فیملی سسٹم نہیں ہے تو پکوڑے ہی، صرف ایک پکوڑوں کو میں لوں تو آدھے گھنٹے تو کہیں نہیں گئے فرائی ہونے میں نا. تو اور باقی ساری چیزیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ پریپریشنز بہت ساری ایسی ہوتی ہیں جو آپ پہلے سے کر کے رکھ سکتے ہیں. رمضان شروع ہونے سے پہلے کافی ساری چیزیں آپ کر کے رکھ سکتے ہیں. جیسے آپ بہت ساری چیزیں بنا کے رکھ دیں. اور افطار کے بعد والا جو ٹائم ہے جب آپ جب آپ کا میٹابولک ریٹ پھر سے تھوڑا سا لو ہوتا ہے، آپ نارمل اپنے اس پہ آتے ہیں فزیکل کنڈیشن پہ، تو پھر آپ کچھ چیزیں پریپیئر کر کے رکھ سکتے ہیں. سحری کے فوراً بعد کر کے رکھ سکتے ہیں جب آپ کا انرجی لیول ہائی ہے. اور جو گرمی والا ٹائم ہے جس وقت آپ چولہے کے آگے کھڑی ہوئی اور آپ کا انرجی لیول بھی لو ہوا ہے جو کہ پیک افطار کا ٹائم ہوتا ہے، اس وقت آپ کم سے کم کام رکھیں. اور آئی سجیسٹ کہ کوئی ایک ہیلپر اپنے ساتھ رکھ لیں، ان کی بھی روزی میں اضافہ ہوگا اور آپ بھی. اور اگر نہیں رکھ سکتے تو یا اگر پراپر مینجمنٹ ہو جائے گی تو اٹ ول بی سالوڈ آل سالوڈ. میں بالکل قطع کلامی کی معافی چاہتی ہوں کیونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے. ہاں. آپ نے ریسیپی بنا کر دیں گے. بالکل. میں چاہوں گی کہ وہ بھی اسٹرابیری دیکھ سکیں کہ کس طرح سے ہم ایک زبردست قسم کا شیک، دہی بھی اور دودھ بھی اور فروٹ خواتین بھی. کے ساتھ ساتھ مرد بھی بیچارے جو ہے نا وہ چولہے کے آگے گھنٹوں کھڑے رہتے ہیں، تو ان کے لیے بھی کوئی ٹپ بتانا چاہیے کو پھر. ہاں جی. اچھا، چولہے کے نہیں، یہی نام نہیں لیا آپ نے صرف خواتین. یہی ساری ٹپس ہیں کہ پہلے سے کافی ساری چیزوں کی تیاری پہلے سے کر کے رکھنی ہے. اور دوسرا یہ کہ ایک اکیلے کو کچن میں نہ چھوڑیں. جیسے گلزار بھائی کے پاس میں آ گئی، میں اکیلے چھوڑ دیا. ساتھ میں رہنا چاہیے. کوئی آپ بچوں کو اپنا ہیلپر بنا لیں یا کوئی بھی آپ کے ساتھ ہو. لیکن یہ کہ ہسبینڈ وائف بھی مل کے کر سکتے ہیں. مردوں کے لیے بھی ہیلپر ضروری ہے. مردوں کے لیے مرد بڑے طاقتور ہوتا ہے لیکن ہیلپر ضروری ہے. لیکن ہیلپر ضروری ہے. اچھا، بالکل. اب آپ جلدی سے آپ